بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. اس کائنات میں سب سے افضل مخلوق انسان ہے، اور انسانوں میں سب سے افضل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات ہے. آپ تمام بنی آدم کے سردار ہیں، تمام انبیاء اور رسول کے سردار ہیں. جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام نبیوں کے سردار ہیں، آپ پر اترنے والی کتاب تمام کتابوں کی سردار ہے، اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین وہ تمام نبیوں کے صحابہ سے افضل ہیں. آپ کی امت بھی سب امتوں سے افضل ہے، اور آپ کے صحابہ بھی سب نبیوں کے ساتھیوں سے افضل ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں آپ کے وہ صحابہ کرام بھی شامل ہیں جو آپ کے رشتہ داروں میں سے ہیں، آپ کے کنبے قبیلے سے ہیں، اور وہ آپ پر ایمان لائے، اور وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بھی ہیں کہ جو آپ کے قریبی رشتہ دار تو نہیں ہیں، اگرچہ وہ دور سے آپ کے رشتہ دار ہیں، اور وہ آپ پر ایمان لائے. آپ کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور اہل بیت دونوں شامل ہیں. پچھلے خطبے میں اس پر تفصیل سے بات ہوئی تھی. اگر ایک صحابی جو آپ کا قریبی رشتہ دار نہیں ہے، اور ایک وہ صحابی جو آپ کا قریبی رشتہ دار بھی ہے، اگر وہ دونوں ایمان میں برابر ہیں، تو پھر جو آپ کا رشتہ دار ہے اس کو رشتہ داری کی وجہ سے ایک گنا زیادہ فضیلت ہوگی. لیکن اگر ایمان میں ہی تفاوت ہے، جس طرح انبیاء کرام علیہم السلام کے درجات میں تفاوت ہے، تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ، یہ رسول ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی، رسولوں میں سے بھی بعض بعض سے افضل ہیں. جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام رسولوں سے افضل ہیں، صحابہ کرام میں بھی تفاوت ہے ایمان کا، درجوں کا. جس کو قرآن کریم کی زبان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانات سے یہ بشارت مل گئی، اور اس کے ایمان کی اور اس کے بلند درجے کی گواہی مل گئی، تو اس کا مقام زیادہ ہے بنسبت ان صحابہ کرام کے جن کے وہ درجات قرآن و حدیث میں نہیں ہیں. اگرچہ سب صحابہ کرام کے بارے میں ہمارا ایک اہل سنت والجماعت کا نقطہ نظر ہے کہ وہ سب جنتی ہیں، اگرچہ وہ معصوم نہیں ہیں، ان سے بھی بحیثیت انسان غلطی ہو جاتی ہے، اجتہادی غلطی ان سے بھی ہو جاتی ہے، لیکن اللہ نے ان کی غلطیوں سے درگزر فرمایا ہے. اللہ نے ان کی کوتاہیوں کے باوجود، بعض وہ جو ان سے اجتہادی طور پر ہوئیں، اللہ نے قرآن کریم میں ان کے فضائل بھر دیے ہیں، جس موضوع پر کئی دفعہ بات ہو چکی ہے. تو جب اللہ رب العالمین نے ان سے صرف نظر فرمایا ہے، تو ہم کون ہیں ان کے اوپر حکم بننے والے، ہم کون ہیں ان کے بارے میں تنقیص کا فیصلہ کرنے والے اور ان کو باتیں بنانے والے. صحابہ کرام کا ایک مقام وہ تو سب کا ہے کہ وہ فتح مکہ سے پہلے مسلمان ہوئے، پہلے جہاد کیا، پہلے خرچ کیا، فتح مکہ کے بعد مسلمان ہوئے، بعد میں جہاد کیا، بعد میں خرچ کیا، ہر ایک جنتی ہے. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، قرآن کریم کی سری آیت ہے کہ جس نے پہلے خرچ کیا ہو فتح سے پہلے، جس نے فتح کے بعد خرچ کیا ہو، جس نے فتح سے پہلے جہاد کیا ہو، جس نے فتح کے بعد جہاد کیا ہو، وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اللہ نے ہر ایک سے نیکی اچھائی کا وعدہ کر رکھا ہے. اور سیدنا ابن عباس اور دیگر مفسرین سے حسنہ کی تفسیر میں جنت مروی ہے، اللہ نے ہر ایک سے جنت کا وعدہ کر رکھا ہے، اللہ ہر ایک سے راضی ہے،
اللہ نے ان کی کمیوں کوتاہیوں سے جو بشری طور پر ان سے ہوئی اللہ نے درگزر فرمایا ہے۔ جن صحابہ کرام کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا بلند مقام ذکر کیا، تو ہم ان کا مقام بلند ذکر کرتے ہیں قرآن و حدیث کی تبع میں اور اس کی پیروی کرتے ہوئے، چاہے وہ صحابہ کیوں نہ ہوں جو آپ کے قریبی رشتہ دار نہیں بھی ہیں، جیسے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں، جیسے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہیں۔ اور یہ موقف تمام صحابہ کرام کا تھا بشمول آپ کے اہل بیت کا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام صحابہ کرام سیدنا ابو بکر صدیق کو سب سے افضل مقام دیتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد۔ سیدنا ابن عمر رضی اللہ عنہ کی مشہور حدیث ہے صحیح بخاری مسلم وغیرہ کی کہ صحابہ کرام اپنے میں سے سب سے افضل سیدنا ابو بکر صدیق کو سمجھتے تھے، پھر سیدنا عمر فاروق کو سمجھتے تھے۔ اور میں نے ذکر کیا کہ یہ جو فضیلت ہے سیدنا ابو بکر صدیق سیدنا عمر فاروق کی، یہ عام صحابہ کرام میں بھی تھی، اہل بیت میں بھی تھی۔ اہل بیت بھی اسی طرح سیدنا ابو بکر سیدنا عمر کو باقی صحابہ کرام سے افضل سمجھتے تھے۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی مشہور حدیث جو صحیح بخاری میں موجود ہے، ان کے بیٹے محمد بن حنفی، ایسے میں بیان کر چکا ہوں، انہوں نے اپنے باپ سے سوال کیا سب سے افضل کون ہے، تو سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا ذکر فرمایا۔ یہ صحابہ کرام اہل بیت، وہ بھی صحابہ کرام ہیں، وہ رشتہ دار بھی ہیں ساتھ، ان کا درجہ اگر ایمان میں برابر ہوں تو ایک گنا زیادہ ہے، لیکن اگر کسی کا ایمان زیادہ ہے، جو اللہ اور اللہ کے رسول کی زبانی ہمیں پتہ لگ سکتا ہے، یہ چیز ہم جج نہیں کر سکتے، اللہ اور اللہ کے رسول جس کو افضل قرار دیں وہ افضل ہے۔ تو صحابہ ہوں یا اہل بیت ہوں، یہ ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، ان کا ایک دوسرے سے بہت گہرا تعلق تھا۔ اور کیوں نہ ہوتا، جب کچھ لوگ آپس میں اکٹھے رہتے ہیں، دیکھیے انسان کے اللہ نے مزاج یہ بنایا ہے کہ انسان کا جو مادہ ہے انس، انسان انس سے ہے، محبت مانوسیت انسان کی اصل، تو انسان جو ہے وہ اکیلا نہیں رہ سکتا، انسان کا مزاج یہ ہے وہ لوگوں کے ساتھ رہتا ہے۔ اگر وہ اکیلا رہے تو وہ جو ہے یہ اس کے لیے ایک قید ہوتی ہے، قید تنہائی، اور یہ بہت بڑی تکلیف ہے انسان کے لیے۔ انسان لوگوں سے مل جل کر رہتا ہے، جب وہ لوگوں سے مل جل کر رہتا ہے تو مل جل کر رہنے والوں میں ایک تعلق پیدا ہو جاتا ہے، خاص طور پہ وہ مل جل کر رہنے والے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے ہوں، اس دور میں جو بڑی ہی ایک مشقت کا دور تھا اور بڑی ہی ابتلاء کا اور صبر کا دور تھا، جو صحابہ کرام اس دور میں مسلمان ہوئے، خواہ وہ صحابہ ہوں خواہ وہ اہل بیت ہوں، سیدنا علی سیدنا ابوبکر سیدنا عمر شروع دور میں مسلمان ہوئے، سیدنا علی بچوں میں پہلے مسلمان ہوئے، سیدنا ابوبکر صدیق مردوں میں پہلے مسلمان ہوئے، تو شروع دور کے مسلمان ہونے والے ان کا آپس میں کتنی محبت ہوگی، کتنا تعلق ہوگا، مشکلات میں ایک دوسرے کے کام آنے والے، مشکل وقت میں ایک دوسرے کی مدد کرنے والے۔ وہ صحابہ کرام جنہوں نے کفار کی تکلیفیں اکٹھی جھیلیں، وہ صحابہ کرام جنہوں نے ہجرت حبشہ اکٹھی کی، ہجرت کی صعوبتیں برداشت کیں، وہ صحابہ کرام جنہوں نے پھر سفر مدینہ کیا، وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جو جنگوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں، جن کا مقصد ایک تھا، یہ نہیں تھا کسی کا مقصد کچھ اور ہو کسی کا مقصد کچھ اور ہو، تو ان مشکلات میں اور ان خیر کے کاموں میں دین کو غالب کرنے میں وہ اکٹھے رہے۔ وہ صحابہ کرام جو جب جنگ خندق ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں سب محصور ہیں، ان میں اہل بیت بھی ہیں، ان میں دیگر صحابہ کرام بھی ہیں۔ وہ صحابہ کرام جنہوں نے شدید گرمی کے سفر میں جنگ تبوک کے موقع پر اتنا لمبا سفر کیا، صرف اللہ اور اللہ کے رسول کی پکار پر لبیک کہتے ہوئے، پھل تیار تھے، فصلیں تیار تھیں، گرمی کا موسم تھا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر پینے کا کچھ نہیں تھا، کھانے کا کچھ نہیں تھا، ایک ایک کھجور کے اوپر گزارا ہوتا تھا۔ تو جنہوں نے یہ وقت اکٹھے گزارا ہے، ہم تصور کر سکتے ہیں ان صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں وہ دشمنی اور وہ آپس میں نفرت ہو جس کا آج اظہار کیا جاتا ہے، اور جس کا خاص طور پہ اس مہینے کے اندر محرم کے مہینے میں تذکرہ کیا جاتا ہے۔ دو اکٹھے رہنے والے، ان کے اندر محبت پیدا ہو جاتی ہے، جنہوں نے یہ آزمائشیں اکٹھی گزاری ہیں ان کے اندر کوئی تعلق پیدا نہیں ہوا، ان کے اندر کوئی محبت پیدا نہیں ہوئی۔
جب اللہ رب العالمین اپنا احسان عظیم فرماتے ہیں قرآن کریم میں، اللہ فرماتے ہیں وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ، سورہ انفال کی آیتیں ہیں، اللہ نے صحابہ کرام کے دلوں میں الفت ڈال دی. لو انفقت ما فی الارض جميعا ما الفت بین قلوبهم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ زمین بھر کے سونا ان میں تقسیم کر دیتے، آپ ان میں الفت نہیں ڈال سکتے تھے. ولیکن اللہ الف بینہم، لیکن اللہ نے ان صحابہ کرام میں الفت ڈال دی. یہ کس کے الفاظ ہیں؟ دیکھو، میرے آپ کے الفاظ نہیں ہیں، اللہ رب العالمین نے عرش سے یہ الفاظ نازل فرمائے ہیں. اگر تو ہمیں قرآن کریم پر ایمان ہے تو پھر ہمیں ان کو ماننا پڑے گا. یہ جو اللہ تعالیٰ نے گواہی دی ہے کہ نبی اگر زمین بھر کے سونا ان کو دے دیتے تو ان میں الفت نہ پیدا ہو سکتی، لیکن اللہ کا احسان عظیم ہے، اللہ نے ان میں الفت پیدا کر دی. اور کوئی دعویٰ کرے کہ جی یہ تو بس تقیہ تھا، یہ تو بس منافقت تھی، یہ تو وقتی چیز تھی، جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے ہیں ویسے ہی دشمنیاں شروع ہو گئیں اور ویسے ہی آپس کے اندر وہ دست و گریباں ہو گئے، تو یہ قرآن کریم کو پھر ہم جھٹلا رہے ہیں. قرآن کریم کہتا ہے اللہ نے الفت ڈال دی، اللہ نے محبت ڈال دی. ٹھیک ہے، اختلاف ہوتا ہے، اختلاف ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اختلاف کے بعد اب دشمنیاں پیدا ہو گئیں. اختلاف اجتہادی ہے، جو پیدا ہوا بعض صحابہ کرام میں وہ اجتہادی اختلاف تھا. اجتہادی اختلاف کے باوجود اللہ تعالیٰ ان کے لیے جنت کا وعدہ کر رہے ہیں، اجتہادی اختلاف کے باوجود اللہ تعالیٰ ان کے لیے اپنی رضا مندی کا وعدہ کر رہے ہیں، اور اجتہادی اختلاف کے باوجود ان کے اندر محبت موجود ہے. سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ قرآن کریم کی آیت وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُّتَقَابِلِينَ. یہ قرآن کریم کی آیت اہل جنت کے بارے میں ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ جب جنتی جنت میں داخل ہوں گے تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہم ان کے دلوں کے اندر اگر کوئی ایک دوسرے کے بارے میں کوئی بغض ہوگا، ہم وہ نکال کر انہیں جنت میں داخل کریں گے. جب سیدنا علی رضی اللہ عنہ یہ آیت کریمہ تلاوت کرتے اہل جنت کے وصف میں، تو وہ فرماتے ہیں یہ آیت کریمہ میرے اور میرے مخالف جو صحابہ کرام جن سے میرا اجتہادی اختلاف رہا ہے ان کے بارے میں اتری ہے. فرمایا کرتے تھے کہ یہ آیت میرے اور طلحہ اور زبیر کے بارے میں اتری ہے کہ ہم میں اختلاف رہا ہے اجتہادی طور پر. حضرت طلحہ اور زبیر اس بات کے قائل تھے کہ حضرت عثمان کے قاتلوں سے بدلہ لینا چاہیے. سیدنا علی رضی اللہ عنہ مجبوری بیان کرتے تھے کہ ابھی حالات ایسے نہیں ہیں کہ ان سے بدلہ لیا جا سکے، تو آپس میں اختلاف ہوا اجتہادی طور پر، جنگ بھی ہوئی، اس کے باوجود سیدنا علی رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کہ یہ آیت کریمہ میرے اور میرے مخالفین صحابہ کرام کے بارے میں اتری ہے، ہم اکٹھے جنت میں داخل ہوں گے، اور اللہ ہماری جو آپس میں کوئی اختلافات ہیں، کوئی بغض ہے، اللہ ہمارا بغض نکال کر ہمیں جنت میں داخل فرما دیں گے. تو ان صحابہ کرام میں آپس میں بہت زیادہ محبت تھی اور آپس میں بہت زیادہ الفت تھی جو اللہ نے ڈالی تھی، جو اللہ رب العالمین کا احسان عظیم ہے. بعض لوگ ذکر کرتے ہیں کہ جی یہ ایک بنی کچھ بنی امیہ تھے، کچھ بنی ہاشم تھے، ان کے درمیان پرانی چپکلش اور پرانی دشمنی چلی آ رہی تھی. میں آپ سے ذکر کر دوں کہ ہاشم، جن کی اولاد کو بنی ہاشم کہتے ہیں، جن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے قریبی رشتہ دار شامل ہیں، آپ ہاشم آپ کے پردادا کا نام ہے. اور جو بنی امیہ ہیں یہ در حقیقت ایک شخص ہے، عبد شمس، یہ اس کی اولاد ہے، عبد شمس کا بیٹا امیہ، اور امیہ کی اولاد کو بنی امیہ کہتے ہیں. یہ عبد شمس اور ہاشم دونوں بھائی ہیں، اور ان دونوں کے والد کا نام ہے عبد مناف، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کے دادا ہیں، یعنی آپ کے پردادا ہاشم کے والد ہیں عبد مناف. تو عبد مناف کے بیٹوں میں ایک ہاشم ہیں، جن کی اولاد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اہل بیت آتے ہیں، اور دوسرے بیٹے عبد مناف کے عبد شمس ہیں، جن کے بیٹے امیہ ہیں، ان کی اولاد میں بنی امیہ آتے ہیں. یہ چوتھی پشت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد میں اکٹھے ہو جاتے ہیں. دونوں بھائی ہیں ہاشم اور عبد شمس. ان کی اولاد میں اختلاف تھا، ٹھیک ہے، اسلام سے پہلے موجود تھا، یہ بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن اسلام آنے کے بعد ان میں اختلاف ختم ہو گیا تھا. اور یہ بات میں نہیں کہتا، یہ بات اللہ رب العالمین فرماتے ہیں. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں سورہ آل عمران میں وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ کی رسی کو، قرآن کو مضبوطی سے تھام لو، تفرقہ نہ ڈالو. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً، اللہ کی نعمت کو یاد کرو جب تم دشمن تھے. فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، تو اللہ نے تمہارے درمیان الفت ڈال دی. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، تم اللہ رب العالمین کی نعمت سے، اللہ رب العالمین نے تم پر انعام کیا، تم بھائی بھائی بن گئے. قرآن کی آیتیں، قرآن کہتا ہے کہ
تم میں اختلاف تھا؟ اگر ہم کہیں کہ وہ بنی امیہ اور بنی ہاشم کی چپقلش تھی تھی اگر تو اللہ رب العالمین فرماتے ہیں دشمنی تھی، اللہ نے تمہیں بھائی بھائی بنا دیا، اللہ نے تم میں الفت ڈال دی. جب اللہ نے الفت ڈال دی تو ہم کون ہیں یہ کہنے والے کہ ان کے درمیان یہ اختلاف موجود تھا اور ہم ممبر کے اوپر جو ہیں وہ ان کو گالیاں نکالیں اور یہ ان کو گالیاں نکالیں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے والے تھے، جن کی گواہی قرآن دیتا ہے. قرآن کریم صحابہ کرام کا وصف بیان کرتا ہے، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور جو آپ کے صحابہ ہیں، جو آپ کے ساتھ ہیں، جو ایمان لائے آپ کے اوپر، اشداء علی الکفار کافروں پر سخت ہیں، رحماء بینہم آپس میں بڑے رحم دل ہیں، آپس میں محبتیں کرنے والے ہیں، ایک دوسرے سے ان کا بہت گہرا تعلق ہے. وہ رشتہ داریاں ہم کہتے ہیں جی پرانی رشتہ داریاں ان کے ذہنوں میں تھیں اور پرانے اختلافات ان کے ذہنوں میں تھے. مجھے بتائیے وہ صحابہ کرام جو بیٹا باپ کو قتل کر دے اسلام اور کفر کے اختلاف کی وجہ سے. سیدنا ابو عبیدہ بن جراح اپنے باپ کو قتل کر دیا، باپ ان کا مسلمان نہیں تھا. اور جو رشتہ دار نہیں ہے لیکن مسلمان ہے وہ ان کے نزدیک بھائی سے زیادہ عزیز ہے. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا جنگ بدر کے موقع پر کہ جی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہمارے وہ رشتہ دار جو ہمارے رشتہ دار ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ہمارے باپ ہیں، ہمارے بیٹے ہیں، وہ قیدی بن گئے ہیں، تو ہر رشتہ دار کو اس کے رشتہ دار کے حوالے کریں، وہ رشتہ دار خود اپنے ہاتھ سے اس کے گردن اتارے. اسلام اور کفر کا جہاں مسئلہ ہے اشداء علی الکفار، وہاں تو وہ سخت ہیں لیکن قرآن کہتا ہے رحماء بینہم، مسلمان جو تھے وہ آپس میں رحم دل تھے. ہم کہتے ہیں نہیں جی وہ پرانی چپکلیں چلی آ رہی تھی ولیعیاذ باللہ. اور یہ جو صحابہ کرام کی صفت قرآن کریم میں بیان ہوئی ہے یہ صرف قرآن کریم میں نہیں ہے، صحابہ کرام کی یہ صفت تورات اور انجیل میں بیان ہوئی ہے. تورات میں بھی صحابہ کی یہ صفت بیان ہوئی ہے، انجیل میں بھی صحابہ کی یہ صفت بیان ہوئی ہے. یہ قرآن کریم کا نص ہے، ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل. یہ تورات میں ان کی مثال ہے، یہ انجیل میں ان کی مثال موجود ہے. ہو حلقہ یاراں تو بریشم کی طرح نرم، رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. اللہ کی حدود کا معاملہ ہو، اسلام کفر کا معاملہ ہو تو یہ بہت سخت ہیں، لیکن جہاں مسئلہ اسلامی اخوت کا آ جائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. ایک مومن دوسرے مومن کے لیے ایک عمارت کی طرح ہوتا ہے جس کا ایک حصہ دوسرے کو تقویت دیتا ہے. یہ بات یاد رکھیے، اگر ہم یہ بات کہیں کہ صحابہ کرام آپس میں دست و گلے بات ہیں، صحابہ کرام میں آپس میں اختلافات ہیں، تو یہ ہم صحابہ کرام پر بات نہیں کر رہے، یہ اس کی زد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر پڑتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت ہے جو آپ نے صحابہ کرام کی فرمائی، اور اگر آپ کی تربیت وہ باقی رہی نہیں اور ابھی آپ اللہ کے پاس گئے نہیں اور اختلافات شروع ہو گئے تو یہ کون سی تربیت ہے؟ یہ آپ کون سے نبی کی شان بیان کر رہے ہیں؟ وہ قرآن کریم جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فریضہ یہ بیان کرتا ہے یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، وہ نبی جو اپنے صحابہ کرام پر قرآن کی آیتیں تلاوت کرتا ہے، صحابہ کرام کا تزکیہ کرتا ہے. ہم کہتے ہیں تزکیہ تو ہوا ہی نہیں، وہ تو بس تین چار لوگ تھے جو ٹھیک تھے، باقی تو سب منافق تھے، اللہ معاف کرے. یہ کون سا تزکیہ ہے جو نبی نے صحابہ کرام کا کیا؟ یہ جو کون سا کڑوا پھل ہے جو ہم کڑوا پھل بھی دکھا رہے ہیں درخت کا اور ہم کہتے ہیں درخت تو بہت اچھا ہے. بھئی اگر یہ درخت اچھا ہے تو اس کا پھل بھی تو اچھا ہونا چاہیے، اگر استاد اچھا ہے تو شاگرد بھی تو اچھے ہونے چاہیے، اس تربیت کا اثر بھی تو نظر آنا چاہیے. اگر اثر نہیں ہے، اگر اثر ختم ہو گیا تھا تو کون سا تزکیہ اور کون سی تربیت جو صحابہ کرام کی ہوئی؟ سارا کا سارا قرآن کریم کی تردید ہے، ساری کی ساری احادیث مبارکہ کی تردید ہے. کس بنا پر؟ جھوٹے راویوں کی بنا پر، ان جھوٹے راویوں کی بنا پر جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. اگر فاسق شخص خبر لائے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو، آنکھیں بند کر کے اس کو مان نہ لیا کرو. جھوٹے راویوں کی وجہ سے، شیعہ راویوں کی وجہ سے ہم نے یہ چیزیں اپنی تاریخ میں شامل کر دی اور ہم ان کو بیان کرتے ہیں ممبروں کے اوپر اور قرآن کریم اور احادیث مبارکہ سے ہم صرف نظر کرتے ہیں. احادیث مبارکہ میں آتا ہے سیدنا عباس رضی اللہ عنہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا، اگر یہ کہیں سے گزرتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں، اہل بیت میں سے ہیں،
حضرت ابو بکر ہوتے، حضرت عمر ہوتے، اپنی سواریوں سے اتر جایا کرتے تھے، صحیح احادیث مبارکہ میں موجود ہے. اتنا احترام، اتنی محبت موجود تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتے کا احترام موجود تھا. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ، جن کو سب سے بڑا اہل بیت کا دشمن باور کرایا جاتا ہے ولیعوذ باللہ، وہ فرمایا کرتے تھے حضرت عباس سے کہ اے عباس، اللہ کی قسم، آپ کے اسلام لانے سے مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ اگر میرا باپ اسلام لے آتا مجھے اتنی خوشی نہ ہوتی. وجہ یہ ہے کہ آپ کے اسلام لانے کی خوشی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوئی تھی. آپ نبی کے والد ہیں، آپ نبی کے چچا ہیں، والد کی جگہ پر ہیں. آپ کے اسلام لانے کی خوشی نبی کو ہوئی. میرا باپ اگر اسلام لاتا، حضرت عمر کے والد اسلام نہیں لائے، اگر میرا باپ اسلام لاتا مجھے اتنی خوشی نہ ہوتی جتنی آپ کے اسلام لانے سے خوشی ہوئی. اتنی محبت صحابہ کرام کے درمیان، اتنا احترام، اور ہم نے اس کو کیا بنا دیا ہے. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے جب بیت المال سے وظیفے جاری کیے، سب سے پہلے اہل بیت کے وظیفے جاری کیے. آپ کو پتہ سب سے بڑا وظیفہ کس کا تھا؟ سیدنا عباس کا. اس کے بعد وظیفہ کس کا بڑا تھا؟ اہل بیت کا، ازواج مطہرات کا. اس کے بعد وظیفہ کس کا زیادہ تھا؟ اہل بدر کا. اور جتنا وظیفہ اہل بدر کا تھا، اتنا وظیفہ حسنین کا تھا، سیدنا حسن، سیدنا حسین رضی اللہ عنہ مجمعین، ان سب کا وظیفہ. حالانکہ حضرت حسن، حضرت حسین بدر میں شریک نہیں ہوئی، بدر کی وہ جو فضیلت ہے وہ انہیں حاصل نہیں ہوئی، چھوٹے تھے، یہ پیدا ہی اس کے بعد ہوئے ہیں. لیکن جو وظیفہ حضرت عمر نے اہل بدر کے لیے جاری فرمایا، 5,000 درہم، وہی وظیفہ حضرت عمر نے سیدنا حسنین کریمین رضی اللہ عنہم کے لیے جاری فرمایا. یہ محبت تھی سیدنا ابوبکر کی، سیدنا عمر کی اہل بیت سے. سیدنا حسن کے بارے میں آتا ہے کہ ایک دفعہ شیعہ کتابوں میں لکھا ہے، تاریخ یعقوبی میں موجود ہے، کہ سیدنا ابوبکر صدیق سیدنا حسن کو کندھوں پر اٹھا لیتے، اور کندھوں پر اٹھا کر، حضرت حسن چھوٹے تھے، حضرت ابوبکر صدیق کے دور خلافت میں 6-7 سال عمر تھی، تو کندھے پر بٹھا لیا کرتے، اور کندھے پر بٹھا کر کہتے، بی ابی شبیہم بالنبی غیر شبیہم بعلی، میرے ماں باپ تم پر قربان ہوں. حضرت حسن سے فرماتے، چھوٹے سے بچے ہیں، کندھے پر سوار کر کے حضرت ابوبکر صدیق فرماتے، میرے ماں باپ تم پر قربان ہوں، آپ کی شکل تو نبی سے زیادہ ملتی ہے، حضرت علی سے کم ملتی ہے. آپ حضرت علی کے بیٹے ہیں، ٹھیک ہیں، لیکن آپ کی شباہت زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہیں، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں. یہ شیعہ کتابوں میں یہ واقعہ موجود ہے. آپ کو پتہ ہے سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا بیمار ہوئیں، تو حضرت ابوبکر کی بیوی ان کی تیمارداری میں لگی رہی، حضرت اسماء بنت امیس، اور حضرت فاطمہ کو غسل دینے میں حضرت اسماء بنت امیس بھی شریک تھیں. تو یہ صحابہ کرام کے اور اہل بیت کے آپس کے تعلقات جو ہیں، یہ موجود تھے. قرآن کریم بھی ان کی آپس کی محبت کے بارے میں بات کرتا ہے، اور احادیث مبارکہ میں بھی ان کی جو صحیح روایات ہیں ان میں ان کی آپس کی محبت کا تذکرہ موجود ہے. اور اس کے باوجود ہم کہتے ہیں کہ جی ان کے آپس میں دشمنیاں تھیں اور ان میں آپس میں بغض تھا. سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے سوال ہوا، حضرت علی نے ایک دفعہ خطاب کر رہے تھے، تو حضرت علی نے لوگوں سے کہا، اخبرونی من اشجع الناس، اے لوگوں مجھے خبر دو کہ سب سے زیادہ بہادر کون تھا. تو لوگ کہنے لگے، انت، آپ بہت بہادر ہیں، آپ کی بہادری کے قصے زبان زدے عام ہیں، آپ سے بڑھ کر بہادر کون ہو سکتا ہے؟ تو سیدنا علی کہنے لگے کہ نہیں نہیں، میں زیادہ بہادر نہیں ہوں، میری بہادری تو اتنی ہے کہ مجھے کسی نے چیلنج کیا، میں نے اس کا چیلنج قبول کیا، مجھے اس نے جتنا وار کیا میں نے جواب میں اس کے اتنا وار کیا، میری تو بہادری اس حد تک ہے. سیدنا علی رضی اللہ عنہ فرمانے لگے کہ مجھے بتاؤ کہ سب سے بہادر کون ہے؟ تو پھر سامعین کہنے لگے کہ پھر آپ ہی بتائیے کون ہے؟ تو کہنے لگے، ابو بکر رضی اللہ عنہ، ان سے بہادر کوئی نہیں ہے. کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر اس لیے سب سے بہادر ہیں کہ جنگ بدر کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، آپ کے سائے کی طرح حضرت ابو بکر صدیق جنگ بدر میں آپ کے ساتھ ساتھ شریک رہے،
کوئی آپ پر وار کرنے کی کوشش کرتا ہے تو حضرت ابو بکر صدیق جو ہیں وہ آپ کا دفاع کرتے اور ہر طرف سے جو ہیں وہ آپ کو انہوں نے گھیرا ہوا تھا اور ہر طرف سے آپ کا دفاع کرتے. پھر سوال کرنے لگے, پھر کہنے لگے کہ اللہ کی قسم میں نے ابو بکر صدیق کو دیکھا ہے, قریش مکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ٹوٹے پڑتے تھے اور کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے کی کوشش کرتے, کبھی یہاں سے گھسیٹنے کی کوشش کرتے, کبھی یہاں سے گھسیٹنے کی کوشش کرتے, کوئی آپ کی گردن مبارک میں چادر ڈال کر گھسیٹنے کی کوشش کرتا, تو سیدنا ابو بکر صدیق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرتے تھے. ہم صحابہ کرام میں سے کسی اور کو ضرورت نہیں ہوتی تھی. یہ اس دور کا واقعہ ہے مکہ مکرمہ میں شروع دور میں, جب تکلیفیں شروع ہوئیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں دی گئیں, آپ کے گردن مبارک میں چادر ڈال کر گھسیٹا گیا اور پھر آپ کو طرح طرح کی تکلیفیں دی جاتیں, تو اس وقت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت میں پیش ہوتے. یہ کون بیان کر رہا ہے؟ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں فواللہ ما دنا منا احد الا ابو بکر, اللہ کی قسم ہم میں سے کسی کو نبی کے قریب جانے کی ضرورت نہ ہوتی کیونکہ دشمن ارد گرد سے آپ پر ٹوٹے پڑ رہے ہوتے مکہ مکرمہ میں شروع میں, سوائے ابو بکر کے. یضرب ھذا ویجبع ھذا, اس کو مارتے ابو بکر, اس کو دور کرتے, وَيُتَلْتِلُ حَاذَا, اس کو کپڑے سے پکڑ کر کھینچتے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دور کرتے, اور وہ کہتے وَيْلَكُمْ أَتَقْتُلُونَ رَجُلًا أَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللَّهُ, ایک آدمی کو اس لیے قتل کر دو کہ وہ کہتا ہے میرا رب اللہ ہے. یہ سیدنا ابو بکر صدیق حضرت علی کی روایت میں یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس طرح کر کے دفاع کرتے. پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پوچھا اپنے ساتھیوں سے کہ مجھے بتاؤ کہ مؤمن آل فرعون زیادہ بہتر تھا کہ ابو بکر زیادہ بہتر تھے؟ مومن آل فرعون کون ہے جس کی تعریف قرآن کرتا ہے؟ وقال رجل مؤمن من آل فرعون یکتم ایمانا, مومن آل فرعون کے مومن نے کہا جو اپنا ایمان چھپائے ہوئے تھا. تو حضرت علی کہنے لگے کہ مجھے بتاؤ کہ مومن آل فرعون بہتر تھا حضرت موسیٰ کے صحابہ کرام میں یا ابو بکر بہتر تھے؟ آپ کے ساتھی خاموش ہو گئے. تو حضرت علی کہنے لگے فواللہ لساعت من ابی بکر خیر من الف ساعت من مثل مؤمن آل فرعون, اللہ کی قسم حضرت ابو بکر ہزار درجہ مؤمن آل فرعون سے بہتر تھے. کیوں؟ کہتے ہیں کہ ذاک رجل یکتم ایمانا, وہ شخص اپنا ایمان چھپائے ہوئے تھا, وہذا رجل اعلن ایمانا, ابو بکر نے تو اپنا ایمان اوپن کیا ہوا تھا, وہ تو کھلے عام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کیا کرتے تھے. یہ کون تعریف کر رہا ہے ابو بکر کی؟ سیدنا علی رضی اللہ عنہ. مسند بزار کے اندر صحیح سند کے ساتھ یہ موجود ہے. سیدنا علی رضی اللہ عنہ سیدنا ابو بکر سیدنا عمر کو کتنی اہمیت دیتے تھے, کنز الاعمال میں موجود ہے کہ حضرت علی فرمایا کرتے تھے والذی فلق الحب وبرا النسم, اس ذات کی قسم جس نے دانے کو نکالا ہے, لوگوں کو پیدا کیا ہے, لا یحبہما الا مؤمن فاضل, ابو بکر اور عمر سے صرف مومن شخص ہی محبت کر سکتا ہے, ولا یبغضہما ولا یخالفہما الا شقی مارق, ان سے بغض رکھنے والا, ان سے خلاف رکھنے والا ایک شقی بدبخت شخص ہی ہو سکتا ہے اور کوئی نہیں ہو سکتا. فحبہما قربۃ, ان سے محبت کرنا اللہ سے قربت کا ذریعہ ہے, وبغضہما مروق, ان سے بغض رکھنا دین سے نکل جانا ہے. ما بال اقوام یذکرون اخوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ووزیریہ, لوگوں کو کیا ہو گیا ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو بھائیوں کا, ابو بکر اور عمر, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو وزیروں کا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو صحابہ کرام کا, وسیدی قریش, نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے دو سرداروں کا, وابوی المسلمین, مسلمانوں کے دو باپوں کا برے انداز میں تذکرہ کرتے ہیں. لوگوں کو کیا ہو گیا ہے؟ وہ ان دو لوگوں کا برے انداز میں تذکرہ کرتے ہیں جو نبی کے بھائی ہیں, نبی کے وزیر ہیں, نبی کے صحابی ہیں, قریش کے سردار ہیں, مسلمانوں کے باپ کی جگہ پر ہیں دونوں. فانا بری ممن یذکرہما بسو, جو ان دونوں کا برے انداز سے تذکرہ کرے گا اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے, حضرت علی فرماتے ہیں. وعلیہ معاقب, میں اس پر سزا دوں گا, اگر مجھے پتہ لگا کوئی ان دونوں کا برے انداز میں تذکرہ کرتا ہے تو میں اس کو سزا دوں گا. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کی وفات پر سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے, فرمایا کہ وا عمرا قوم الاود, اے عمر جنہوں نے خرابی کو ٹھیک کر دیا, وابرا العمد بیماری کو تندرست کر دیا, وا عمرا اے عمر مات نقی الصوب قلیل العیب,
وہ شخص فوت ہو گیا جو صاف کپڑے پہنتا تھا، جس کے عیب بہت تھوڑے تھے۔ وا عمرا ذهب بالسنه وابقى الفتنه، جو سنت کو لے گیا ہے فتنہ باقی رہ گیا ہے۔ ان کے دور میں سنت ہی سنت تھی، سنت کا دور دورہ تھا۔ اب تو اب عمر فوت ہو گئے ہیں، اب فتنے کا دروازہ کھل چکا ہے، اب تو فتنہ باقی رہ گیا ہے۔ عمر کے دور تک سنت اور یہ چیزیں جاری تھیں، اب تو فتنہ شروع ہو گیا ہے عمر کے وفات کے ساتھ، حضرت عمر کی شہادت کے بعد۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے کسی نے کہا، ایک انہوں نے پرانا سا کمبل، پرانی چادر اوڑھی ہوئی تھی، کسی نے کہا کہ یہ چادر آپ اتار دیں، نئی چادر پہن لیں، تو رونے لگے۔ سوال کرنے والے نے کہا کہ اگر مجھے پتا ہوتا آپ اتنے سینسٹیو ہیں، میں آپ سے سوال ہی نہ کرتا، میں آپ سے کہتا ہی نہ۔ کہنے لگے کہ تمہیں پتہ ہے یہ مجھے چادر کس نے دی تھی؟ یہ چادر مجھے میرے خلیل عمر نے دی تھی، میں عمر کی نشانی اپنے سے دور کیسے کر سکتا ہوں؟ کہنے لگے کہ عمر وہ ہے، وہ پوچھنے لگا خلیل کون ہے آپ کا؟ کہنے لگے میرا خلیل وہ عمر ہیں جنہوں نے اللہ سے خلوص کا معاملہ کیا، تو اللہ نے بھی ان سے خیر خواہی کی۔ یہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ اور سیدنا ابوبکر سیدنا عمر کی محبت۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان کے بارے میں کیا آپ کا خیال تھا اور آپ کیا جذبات رکھتے تھے؟ کسی نے سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے حضرت عثمان کے بارے میں سوال کیا کہ حضرت عثمان کیسے ہیں آپ کی نظر میں، تو کہنے لگے تم نے قرآن کریم کی آیت لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح فیما طعموا اذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا واحسنوا نہیں پڑھی؟ کہنے لگا میں نے پڑھی ہے۔ کہنے لگے کہ وہ اس آیت میں جہاں اتقوا کا لفظ ہے، فرمانے لگے کہ کانا عثمان من الذین اتقوا، عثمان ان لوگوں میں سے تھے جو متقی ہیں۔ کانا عثمان من الذین آمنوا، عثمان ان لوگوں میں سے تھے جو ایمان لائے۔ کانا عثمان من الذین عملوا الصالحات، عثمان ان لوگوں میں سے تھے جنہوں نے نیک عمل کیے۔ کانا عثمان من الذین آمنوا ثم اتقوا، کانا عثمان من الذین آمنوا ثم احسنوا۔ قرآن کریم کی آیت میں جتنے الفاظ ہیں، انہوں نے ان تمام الفاظ کو حضرت عثمان کے لیے ثابت کیا، کہا میں حضرت عثمان کو اس طرح سمجھتا ہوں۔ تو یہ وہ تعلق ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کا تھا، جس کو ہم آج تاریخی جو روایات ہیں جن کے اندر الٹے سیدھے راوی موجود ہیں اور جنہوں نے غلط سلط تاریخ کو توڑ موڑ کے ہمارے سامنے پیش کیا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اہل بیت کس طرح سیدنا ابوبکر سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کے نام پر اپنے بیٹوں کا نام رکھتے تھے۔ حضرت علی کے بیٹوں میں ابوبکر، عمر اور عثمان تینوں کا نام موجود ہے۔ سیدنا حسن رضی اللہ عنہ کے بیٹوں میں ابو بکر کا نام، حضرت عمر کا نام موجود ہے۔ حضرت حسین کے بیٹوں میں سیدنا عمر کا نام موجود ہے۔ حضرت عائشہ کا نام موجود ہے۔ حضرت زین العابدین کی اولاد میں، حضرت زین العابدین جو چوتھے امام شیعوں کے، ان کی اولاد میں عمر نام بھی موجود ہے، عائشہ نام بھی موجود ہے۔ حضرت امام جعفر جن کو کہتے ہیں، ان کے بیٹے موسیٰ کاظم، ان کی اولاد میں بھی عمر کا نام موجود ہے، عائشہ کا نام موجود ہے۔ یہ حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عائشہ کے نام پر، ازواج مطہرات کے نام پر اپنی اولادوں کے نام رکھتے تھے، اور ایک انسان جن سے محبت کرتا ہے انہی کے نام پر اپنی اولادوں کا نام رکھتا ہے، اور یہ بات شیعہ کتابوں میں موجود ہے۔ آپ کہیں گے یہ جو ذاکر بیان کرتے ہیں ان میں تو یہ نام نہیں ہوتا، وہ نام بتاتے ہی نہیں ہیں، حالانکہ شیعہ کتابوں میں یہ نام موجود ہیں۔ اہل بیت رضوان اللہ علیہم اجمعین، حضرت ابوبکر، حضرت عمر، اہل بیت ازواج مطہرات کے نام پر اپنی اولادوں کا نام رکھتے تھے۔ اہل بیت اور صحابہ کرام میں آپس میں رشتہ داریاں ہوئیں، وہ شروع دور میں نہیں، یہ بعد میں بھی ہوتی رہیں۔ امام جعفر صادق جو شیعوں کے بہت بڑے امام، پانچویں امام شمار ہوتے ہیں، وہ فرماتے ہیں ولدنی ابو بکر مرتین، مجھے ابو بکر نے دو دفعہ جنم دیا ہے۔ کیا مطلب؟ حضرت جعفر صادق جو ہیں، ان کی والدہ کا نام ہے ام فروہ۔ حضرت جعفر صادق جو ہیں، یہ حضرت زین العابدین کے بیٹے ہیں، تو ان کی والدہ ام فروہ حضرت ابو بکر کے پوتے کی بیٹی ہیں، اور حضرت ابو بکر کی پوتی کی بیٹی ہیں۔ یعنی حضرت جعفر صادق کے جو والدہ، جو نانا ہیں، وہ ابو بکر کے پوتے ہیں، اور جو نانی ہیں وہ بھی ابو بکر کی پوتی ہیں دوسرے بیٹے سے۔ یعنی حضرت ام فروہ جو حضرت جعفر صادق کی والدہ ہیں، ان کے والد بھی ابو بکر کے پوتے ہیں، ان کی والدہ بھی ابو بکر کی پوتی ہیں دوسرے بیٹے سے، اور ان کی بیٹی ہیں ام فروہ۔ تو ام فروہ ان کے جد امجد حضرت ابو بکر ہیں دو واسطوں سے، اور ام فروہ والدہ ہیں جعفر صادق کی، اور حضرت جعفر صادق کا نام لے کر جو ہے وہ تبرہ کیا جاتا ہے، ان پر جھوٹ بکا جاتا ہے حضرت جعفر صادق کے اوپر،
تو صحابہ کرام میں آپس میں محبتیں بھی تھیں، وہ ایک دوسرے کے نام اپنی اولادوں کے نام، ایک دوسرے کے نام پر اپنی اولادوں کے نام رکھتے تھے، ایک دوسرے میں شادیاں بھی تھیں، یہ سب چیزیں موجود تھیں. اور سب سے بڑھ کر قرآن اس محبت اور الفت کی بات کرتا ہے، اور ہمارے ہاں تاریخی روایات کے اندر گڑبڑ کر کے جو ہے وہ نفرتیں اور ان چیزوں کو اجاگر کیا جاتا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر جس طرح صحابہ کرام کی محبت ہے، اسی طرح اہل بیت کی محبت پیدا کرے، اور ہمارا یہ عقیدہ ہو کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور اہل بیت آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے. یہ عقیدہ ہمیں قرآن دیتا ہے، یہ عقیدہ ہمیں احادیث مبارکہ سے پتہ لگتا ہے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.